ابھی آپ نے کروڑوں کی مالیت کی گاڑیاں تو دیکھی پہلی دفعہ زندگی میں, مگر یہ ایک نیا سرپرائز ہے, یہ اس کے بارے میں آپ بتائیں گے سر, یہ کیا آپ نے ڈسکوری کی ہے؟ یہ تو یہ بتائیں گے, آٹھ بھینسیں ہیں جو کہ ہاں, تو بتائیں نا کتنا دودھ دے دیتے صبح ملتی ہیں اور شام ملتی ہیں, دو ہی ٹائم ہوتے ہیں. اچھا, یہ دودھ کیا آپ پیتے تھے؟ نہیں سر. اچھا, السلام علیکم. اچھا جی سر, اس وجہ سے ابھی تو 10 نو کبھی اور تو یہ. اچھا, یہ بھی پرائم منسٹر جو پرانا بادشاہ سلامت کا حصہ ہے گھر کا, اس میں جی انہوں نے اپنے لیے رکھے ہوتے تھے. اور یہ ہمارے عوام کا ٹیکس کے پیسوں سے یہ سب کچھ. بالکل, یہ بات آپ نے کی نا, یہ عوام کا پیسہ ہے جو کہ حکمران اپنے اوپر لگا رہے تھے. یہ آئی تھنک پہلی دفعہ لوگ اس طرح کے دیکھ رہے ہیں کہ آج تک ان کا ایکسیس نہیں ملا پرائم منسٹر ہاؤس کا کسی چائے جی نے, تو اس کا آگے کا کیا پلان ہے اور اس کو کس طرح اور کیا دیکھیں؟ عمران جام جس جگہ کھڑے ہیں یہ آپ یہاں سے شروع ہو, مہینہ لگ جائے گا آپ کو دوسری طرف پہنچنے میں. 1100 کنال پہ جگہ ہے. اچھا, 1100 کنال پہ جگہ ہے. اس کو آپ انشاءاللہ کچھ عرصے بعد آئیں گے, یہاں پر اسٹوڈینٹس پڑھ رہے ہوں گے, جس میں سینٹر آف ایکسلنس پورا ایک بن رہا ہے. اور آپشن جہاں 102 گاڑیاں ہو رہی ہیں وہاں یہ پیسے بھی ہو رہی ہیں. مجھے یہ بہت خوش لگ رہی ہیں کیونکہ انہیں خبر مل گئی ہے کہ یہ اب یہاں سے جانے لگی ہے. جس قید میں یہ رہ رہی تھی, ایک بادشاہ سلامت کی خدمت پہ مامور تھی, اب یہ بھی یہاں سے آزاد ہو رہی ہیں اور یہاں سے اب یہ جا رہی ہیں. اس لیے جب ہم آئے تھے وہ منظر شاید آپ نے, یہ سب تھوڑا سا انہوں نے ہل جل کی تھی اور کافی خوشی منائی تھی. کسی بھینس پہ آپ کا بھی دل تو نہیں آ رہا. چلے, تھینک یو ویری مچ, آپ نے یہ دکھایا. اچھا, ہم وہ پیچھے ایک وہ خاص جگہ ہے, وہ تھوڑا سا اس کے بارے میں بتائیں گے آپ؟ وزیر اعظم آصف زرداری صاحب نے اپنے شوق کے لیے یہ ایک استبل بنایا تھا. اچھا, اور اس میں گھوڑے انہوں نے رکھے تھے, تو اسی بھی سنے ہوتے تھے ادھر. اور وہ خاص بادام اور اس طرح کی خوراک تھی ان کی جو کہ کلو کے مربوں. زبردست قسم کے شوق تھے ہمارے ایکس پرائم منسٹر صاحب کے, ایکس صدر صاحب کے. کیا بات. اور یہ ساری جگہیں اب جب کنورٹ ہو رہی ہیں عوام کے لیے کھولی جا رہی ہیں, گورنر ہاؤسز, سی ایم جو چیف منسٹر ہاؤسز ہیں, پرائم منسٹر ہاؤسز سارے, تو پتہ یہ چلا کہ یہ اس قدر لوٹ مار اور اس قدر یعنی کہ ٹیکس کا پیسہ اپنے اوپر, اپنے لائف سٹائل کے اوپر ہر لحاظ سے, چاہے وہ دودھ ہو, چاہے وہ سکون ہو, چاہے وہ کچھ بھی ہو. اگر آپ ان کے ٹوائلٹس بھی دیکھیں, ایک طرف تو ہمارا ملک ان دنیا کے ٹاپ ملکوں میں آ گیا ہے جہاں کے زیادہ تر بیشتر آبادی کے پاس ٹوائلٹس ہی نہیں ہیں, وہ کھلے آسمان کے نیچے انہیں اپنی ضرورت پوری کرنی پڑتی ہے. اور دوسری طرف ان کے ٹوائلٹس دیکھے, گولڈن کی اس میں چیزیں, گولڈ کی چیزیں لگی ہوئی ہیں, چاندی کی چیزیں لگی ہیں. حد ہو گئی, حد ہو گئی. ایک خرگوش بھی میرے کانے ذرا. اچھا, دیکھتے ہیں یہ کچھ. یہ جو ایچ ڈی آئی ہوتا ہے نا, ہیومن ڈیولپمنٹ انڈیکس, اس پہ ہم 147 نمبر پہ ہیں. اور ایچ ڈی آئی تین چیزوں پہ ہوتا ہے. اچھا, یہ اب آپ ایک ہوتا ہے لائف ایکسپیکٹنسی, اور ایک ہوتا ہے ایئرز آف اسکولنگ یعنی کہ ایجوکیشن, اور تیسرا ہوتا ہے اسٹینڈرڈ آف لیونگ. صحیح, ہم 147 نمبر پہ ہیں 188 میں سے. ایک طرف عوام کا اسٹینڈرڈ آف لیونگ ادھر چلا گیا, دوسری طرف حکمرانوں کا آپ دیکھ رہے ہیں کہ کس طرح سے رہ رہے ہیں. اس کے ساتھ ساتھ تقریباً 2.25 کروڑ بچہ اسکول سے باہر ہے. 45% بچوں کی اسٹنٹڈ گروتھ ہے کیونکہ ان کو وہ نیوٹریشن ڈائٹ ہی نہیں ملتی کہ وہ اپنی ان کی ڈیولپمنٹ ہو سکے, برین کی ڈیولپمنٹ ہو سکے, باقی گروتھ. تو یہ ظلم ہے. اور آپ کا آئی تھنک یہ بڑا پرائم منسٹر کا انیشیٹو ہے کہ وہ ایکسپوز کر رہے ہیں, اور وہ اکاؤنٹیبلٹی اور ٹرانسپیرنسی فرام دا ٹاپ آفس اسٹارٹ ہو رہی ہے, اور اس کے بعد لوگوں کا کانفیڈنس بلڈ ہو رہا ہے اور بہت توقعات ہیں لوگوں کی. اور اس طرح کی انفارمیشن آپ کے ساتھ ہم اور بھی لیتے ہیں. بالکل, اور عمران خان کا بہت بہت شکریہ, بہت بہت شکریہ کہ انہوں نے ایکسپوز کر دیا. یہ اگر وہ نہ کرتے کب تک حکمران جو ہمارا خون چوستے رہتے اور اس طرح سے رہتے, اور پتہ بھی نہ چلتا. تو یہ
پیسہ ہم پہ خرچ ہوگا.